ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد فقد قال الله الحكيم في القرآن الكريم بسم الله الرحمن الرحيم إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم صلوات بر محمد وآل محمد ایکو میں میری آواز صحیح سے آ رہی ہے آپ کو ایک صلوات پڑھی ساتھ میں مل کے اللہم صل علی قرآن مجید کا 17th سورہ سورہ اسراء کے ہمارے انڈیا پاکستان کے قرآن میں سورہ بنی اسرائیل کے نام سے یاد کرتے ہیں آیت نمبر 9 میں ارشاد ہو رہا ہے ان ھذا القرآن یہدی للتی ہی اقوم یقیناً یہ قرآن اس راستے کی ہدایت کرتا ہے جو بالکل سیدھا راستہ ہے قرآن کس راستے کی ہدایت کرتا ہے جو سیدھا راستہ ہے اور اسی قرآن نے ہمیں یہ بتایا ہے کہ اگر صرف اکیلے قرآن کو پکڑ کے حسبنا کتاب اللہ کا نعرہ لگا لگا کے قرآن کو سمجھنے کی کوشش کرو گے تو اور گمراہ ہوتے چلے جاؤ گے کبھی ایسا ہوتا ہے نا کہ انسان کار چلا کے جا رہا ہے ایک طرف اور رستہ گم کر دیا اور جانا ہے سیدھی طرف اور وہ الٹی طرف جا رہا ہے اور جتنا جا رہا ہے اتنا ہی ہدف سے دور ہوتا چلا جا رہا ہے ہوتا ہے نا بہت سارے لوگوں کے ساتھ ہوا ہوگا اسی طریقے سے اگر قرآن کو سمجھنا ہے تو ان کے اہل سے سمجھو آگے آتی جائیں تھوڑے سے صلوات پڑھیں محمد وآل محمد پر میں اس کرسی میں تھوڑا کمفرٹیبل نہیں ہوں آج شیخ معیز کی طرح بیٹھتا ہوں میں یا اللہ اب صحیح بالکل قرآن ہدایت اور بالکل سیدھے رستے کی طرف ہدایت کرتی یہ کتاب لیکن شرط یہ ہے کہ قرآن کو ان ہستیوں سے لینا ہے ان ہستیوں سے سمجھنا ہے جو خود اہل القرآن ہے اگر دوسروں سے آپ قرآن کو لیں گے نہیں سمجھ پائیں گے اور گمراہی بڑھتی چلی جائے گی اور انسان سوچتا چلا جائے گا کہ میں تو بہت اللہ والا ہوں میں تو بہت زیادہ عبادت گزار ہوں لیکن اگر قرآن کو اہل سے لیا تو انسان جو ہے وہ ہدف تک پہنچ جائے گا مقصد تک پہنچ جائے گا مقصد کیا ہے ہدایت مقصد کیا ہے سیدھا راستہ مقصد کیا ہے اللہ کی خوشنودی تو یہ ساری چیزیں ہیں کہ انسان دیکھیں عزیزان من قرآن مجید کو اگر چھوڑ دیا ہم نے قرآن کو اپنی زندگی سے اگر نکال دیا تو کچھ نہیں رہ جاتا جس طریقے سے اہل بیت کو چھوڑ دیا تو کچھ نہیں رہ جاتا اللہ حفاظت کرے مولانا سید منتظر صاحب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے پورے عشر درمیان انہوں نے سقلین کے اوپر بات کی سقلین قرآن و عطرت اگر کچھ لوگ ایسے ہیں جنہوں نے قرآن کو چھوڑ دیا اہل بیت کو لے لیا وہ بھی گمراہ ہیں یہ نہ سمجھنے پائے ہم لوگ کہ ہم تو علی علی کرتے ہیں حسین حسین کرتے ہیں قرآن کی کیا ضرورت ہے غلط ہے اور جن لوگوں نے حسبنا کتاب اللہ کہہ کے اہل بیت کو چھوڑ دیا وہ بھی گمراہ ہے اور یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں یہ رسول خدا نے فرمایا ہے کہ اگر ہدایت پانا ہے اگر صراط مستقیم حاصل کرنا ہے تو دونوں کو ساتھ لے کے چلنا پڑے گا
اور کون ہے کہ جو قرآن کو صحیح سے سمجھا ہے اہل بیت کے علاوہ؟ امیر المومنین نے خود نے ارشاد فرمایا کہ مجھ سے پوچھو کون سی آیت سفر میں نازل ہوئی ہے، کون سی مدینے میں نازل ہوئی ہے، قرآن کا علم میرے پاس ہے، اہل القرآن ہم ہیں۔ اگر آپ قرآن کو اٹھا کے دیکھیں، کہ انشاءاللہ اٹھا کے دیکھتے ہوں گے انشاءاللہ، اور دیکھنا چاہیے اور پڑھنا چاہیے، اگر ہم قرآن نہیں پڑھیں گے تو قیامت میں سب سے پہلی شکایت حسین ہماری کرے گا۔ کیوں؟ ہم کس حسین کا ماتم کر رہے ہیں؟ اس حسین کا ماتم کر رہے ہیں جس کے سر و تن میں جدائی ہو گئی لیکن اس میں اور قرآن میں جدائی نہیں ہوئی۔ اس حسین کا ماتم کر رہے ہیں جس نے قرآن کو نہیں چھوڑا ہے۔ کوشش کرے جتنا ہو سکے، النظر الی المصحف عبادہ، اگر قرآن کو دیکھ لیا نا تو یہ بھی عبادت ہے، لیکن صرف اتنی عبادت پہ اکتفا نہ کرے۔ ایک انسان یہ کہے کہ میں قرآن کو دیکھ لیتا ہوں، قرآن کو چوم لیتا ہوں، عبادت ہو گئی، نا، بلکہ قرآن کی ہدایت حاصل کرو۔ آج کے زمانے میں میں آپ کو ایک ایڈریس دیتا ہوں، ہو سکتا ہے ہم لوگ کہیں کہ عربی ہم پڑھ لیتے ہیں، ترجمہ نہیں پتا، تفسیر نہیں پتا، ٹائم نہیں دے پاتے ہیں۔ ایک بہت اچھا ایڈریس دے رہا ہوں، ہمارے بہت اچھے دوست اور ہمارے ساتھ مدرسے میں بھی کلاس میں ساتھ میں تھے، مولانا سید ضمیر عباس جعفری، انہوں نے ایک چینل بنائی ہے جس کا نام ہے سبیل میڈیا۔ سبیل میڈیا، سبیل میڈیا میں آپ دیکھ کے جا کے دیکھیں اس چینل کو، واقعاً قم کے علماء کام کر رہے ہیں۔ سبیل میڈیا میں سبیل ٹونس ہے بچوں کے لیے، برابر، ٹھیک ہے نا؟ اس کے علاوہ سبیل میڈیا میں سبیل قرآن بھی ہے۔ آپ سبیل قرآن میں جا کے دیکھیں گے، آپ اگر قرآن نہیں پڑھنا آتا تو سیکھ بھی پائیں گے۔ اس کے علاوہ بہت شارٹ کلپ بنائی ہے، بہت چھوٹے سے ٹائم میں آپ کو جو ہے وہ قرآن مجید ترجمے کے ساتھ پڑھنے کا بھی موقع ملے گا، اور ماہ رمضان میں خاص طور پہ قرآن مجید کی تفسیر بھی مل جائے۔ آج کے زمانے میں اگر کوئی یہ کہتا ہے کہ مجھے یہ نہیں آتا، مجھے وہ نہیں آتا، مجھے اس چیز کی خبر نہیں ہے، کوئی بہانے نہیں ہیں، آپ صرف حضرت گوگل سے پوچھ لیجئے، ٹھیک ہے، سب کچھ مل جاتا ہے۔ تو اتنی جب فیسلٹی ہے، ہم تھوڑا سا ٹائم دے، 10 منٹ، قرآن کی برکتیں اگر ہماری زندگی میں نہیں ہوگی عزیزو، ہم ہدایت نہیں پا سکتے۔ قرآن کی ہدایت وہ ہے جو انسان کو راہ دکھاتی، اور میں آج بتاؤں گا آپ کو، صرف اور صرف شعاری بات نہیں کروں گا، صرف اور صرف یہ نہیں بتاؤں گا کہ قرآن کی کیا عظمت ہے، ہم سب کو پتا ہے اہل بیت کی عظمت، ہم سب کو پتا ہے، لیکن دیکھیں قرآن کس طریقے سے ہدایت کرتا ہے، وہ میں آج ایک جھلک دکھانا چاہ رہا ہوں۔ اور اگر یہ قرآن سے اگر ہم فائدہ حاصل کرنا چاہیں، بہت کچھ حاصل کر سکتے ہیں، بہت کچھ۔ بہت لوگ قرآن کی ہدایت کو پا کے بہت بڑے بڑے مقامات تک پہنچ گئے ہیں، لیکن شرط کیا تھی؟ اہل بیت سے قرآن کو لیا ہے، یہ شرط ہے، یہ ذہن میں رہے۔ اگر اہل بیت سے قرآن نہیں لیا تو انسان گمراہ ہوتا چلے گیا۔ یہ مقدمہ ہو گیا، اب آپ سنیے، کربلا اور قرآن کا رشتہ، امام حسین اور قرآن کا رشتہ کیا سکھا رہا ہے ہم کو؟ ایک بہت بڑی چیز ہم سیکھ سکتے ہیں، وہ عقل اور احساسات کا جو ربط ہے، کربلا نے جو سکھایا ہے، عقل اور دل، عقل اور ایموشنز، اس کا جو ربط کربلا میں آ کے دونوں جمع ہو گئے ہیں، یہ بہت بڑا کمال ہے۔ آپ دیکھیں کچھ لوگ عقل کے راستے سے اللہ تک پہنچتے ہیں، فیلسوف بن جاتے ہیں، ٹھیک ہے نا، عقل کے راستے سے۔ فلسفے میں کیا ہوتا ہے، فلسفی میں کیا ہوتا ہے، دلیلیں ہوتی ہیں، وجود کے بارے میں باتیں ہوتی ہیں، عدم کے بارے میں باتیں ہوتی ہیں، برہان کے بارے میں باتیں ہوتی ہیں، ٹھیک ہے۔ ایک آدمی جو کہتا ہے نہیں صرف عقل کافی ہے، ہم عقل کے ذریعے دیکھیں گے، عقل کو میزان قرار دیں گے، جو بات دلائل کے ذریعے ہم سمجھ سکتے ہیں وہ سمجھیں گے، اس کے بعد مانیں گے، ٹھیک ہے۔ یہ ہے فیلسوف کا راستہ۔ کسی نے بہت اچھا کہا نا کہ انسان جو ہے
وہ شادی کر لے. اگر شادی کر لے گا تو یا تو وہ فیلسوف بن جائے گا یا وہ پاگل بن جائے گا, دو میں سے ایک ہو جائے گا. یہ فیلسوف کیا کرتے ہیں, فلسفی کیا کرتی ہے, وہ بہت کچھ مقدمات دیکھتے ہیں دنیا کے بارے میں اور اس کے بعد ایک نتیجے تک پہنچتے ہیں. یہ عقل کا راستہ ہے. اور ایک دوسرا راستہ ہے, وہ راستہ دل کا راستہ ہے, اس کو کہتے ہیں علم عرفان. علم عرفان میں کیا ہوتا ہے, بہت سارے عرفا, بہت بڑے بڑے عرفا گزرے ہیں, وہ لوگ کیا کرتے ہیں, وہ لوگ عمل میں اتنے پکے ہوتے ہیں, اپنے اندر اتنا تصفیہ کرتے ہیں, تزکیہ کرتے ہیں, اپنے وجود میں اپنے دل کو اپنی روح کو اتنی پاک کرتے ہیں کہ پھر وہ خدا کو دیکھتے ہیں. شہود, خدا کو دیکھنے کا مطلب سٹرکچر نہیں ہے, فزیکلی نہیں ہے, وہ خدا کی نشانیوں کو دیکھتے ہیں. عرفان, علم عرفان میں یہ طاقت ہے. بہت سارے عرفا گزرے, ان لوگوں نے جب اپنے آپ کو اتنا پرفیکٹ بنایا, اتنا پاک و پاکیزہ بنایا, خدا نے ان کے دل کے اوپر جلوہ دکھایا, اپنا جلوہ خدا نے ان کو دکھا دیا, شہود کی منزل تک پہنچ گئے. یہ علم عرفان ہے. پریشان تو نہیں ہو رہے ہیں آپ لوگ؟ دیکھیں, مجلس میں کچھ باتیں ایسی ہونی چاہیے پتا چلے کہ اسلام ہمیں کیا درس دے رہا ہے, کربلا سے ہمیں کیا سیکھنا ہے. تو علم عرفان کیا ہے؟ علم عرفان دل کا راستہ ہے. اچھا, آپ دیکھیں تاریخ میں, ہسٹری میں ہمیشہ فلسوف اور عرفا کے درمیان میں جو ہے وہ لڑائی چلتی آ رہی ہے. فلسوف کہتے ہیں کہ نا یہ لوگ جو ہے نا وہ سمجھدار نہیں ہیں, یہ لوگ سمجھدار نہیں ہیں. عرفا کہتے ہیں اگر ایک انسان فلسوف نہیں بنا تو گمراہ ہو جائے گا, خطرہ ہے فلسفہ پڑھنے میں. اور آپ کو یہ بھی بات بتا دوں, یہاں پہ غرب, ویسٹرن فلسفی کا بہت بڑا اثر ہے. ویسٹرن فلسفی نے دماغوں کو خراب کر کے رکھ دیا ہے. ہر چیز میں عقل کو گھسیڑتے, ہر چیز میں عقل کے پیمانے کو جو ہے وہ لا کے دیکھتے, نہیں مجھے یہ سمجھ میں نہیں آ رہا ہے, میری عقل میں یہ بات نہیں آ رہی, ساری باتیں عقل سے سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں. تو ان دونوں گروپ میں ہمیشہ جھگڑا چلا آتا رہا ہے. فلسوف کہتے تھے عرفا غلط ہیں, عرفا کہتے تھے فلسوف غلط ہیں, ٹھیک ہے. لیکن اگر کربلا کو دیکھا جائے تو دونوں راستوں کو ملا کے رکھ دیا ہے. کربلا کا کمال یہ ہے, عارف کیا کہتا ہے, عارف کہتا ہے عرفان, علم عرفان میں عارف کہتا ہے کہ میں اپنے آپ کو عملی اعتبار سے اتنا مضبوط کر کے رکھوں گا کہ میں خدا کا جلوہ دیکھوں. شہود کی منزل, پھر سے میں بیان کر رہا ہوں, خدا کو دیکھنے کا مطلب فزیکلی نہیں ہے, خدا کی نشانیاں, خدا کی آیات. ہر ایک دل میں کربلا بسا دیا حسین نے, ہر ایک دل میں کربلا بسا دیا حسین نے, نظر نہیں آتا تھا خدا, خدا دکھا دیا حسین. یہ سٹیٹس آپ دیکھ رہے ہوں گے آج کل, ہر ایک دل میں کربلا بسا دیا حسین نے, خدا نظر نہیں آتا تھا, دکھا دیا حسین نے. کربلا میں اگر خدا دیکھنا ہے تو کربلا چلے, خدا دیکھنا ہے تو نجف چلے, یہاں خدا دکھائے دے گا. امیر المومنین کے پاس ایک آدمی آیا, آنے کے بعد کہا کہ آپ خدا کی عبادت کرتے ہیں, کبھی خدا کو دیکھا ہے, کبھی خدا کو دیکھا ہے؟ امیر المومنین نے کہا کہ میں اس خدا کی عبادت ہی نہیں کرتا جس کو دیکھا نہ ہو. علی اس خدا کی عبادت نہیں کرتا جس کو نہ دیکھا ہو. کہا کیسے؟ کہا میں نے خدا کو دیکھا ہے دل کی آنکھوں سے, اس آنکھ سے خدا نظر نہیں آتا ہے, لیکن اگر دل کی آنکھیں کھل جائے تو انسان خدا کو دیکھ سکتا ہے. حسین نے کربلا میں یہ کام کر کے دکھایا ہے. اچھا, ابھی آپ تھوڑا سا اور آپ دیکھیں, ایک بہت بڑے عالم گزرے ہیں, ان کا نام ہے صدر المتعلہین, ملا صدرہ. اس عالم کا کمال پتہ ہے کیا ہے, انہوں نے ایک سسٹم پیش کی
دنیا کو سمجھنے کی, اس میں فلسفہ کو بھی لے کے آگئے, عرفان کو بھی لے کے آگئے. اس کا نام رکھا ہے حکمت متعالیہ. حکمت متعالیہ اس بندے کا کمال بتایا کیا تھا, عرفانی باتوں کے لیے وہ دلیل لے کے آتے تھے. نہیں سمجھے آپ لوگ, عرفان میں دلیل کی کوئی بات ہی نہیں ہے نا. دلیل کہاں سے آتی ہے؟ دلیل عقل کی بات ہے. انہوں نے عرفانی باتوں میں جو ہے وہ دلیل کو لے کے آگئے, اور دونوں کو مکس کر کے ساتھ میں قرآن آیاتیں پیش کی. انہوں نے کہا فلسفہ بھی اپنی حد تک ٹھیک ہے, عرفان بھی اپنی حد تک ٹھیک ہے, لیکن قرآن کو نہیں بھولنا ہے. دیکھیں یہی بات انہوں نے جب قرآن کو پکڑ لیا. قرآن میں کتنی جگہ آپ دیکھیں گے افلا یعقلون, وہ لوگ عقل سے کام نہیں لیتے, اپنی عقل کو استعمال نہیں کرتے. افلا یتدبرون, قرآن میں غور و فکر نہیں کرتے. اس کا مطلب یہ ہے کہ عقل کی راہ ہے, عقل کا راستہ ہے, عقل کے راستے کو ہم کو لیگلی سمجھنا پڑے گا. ایک انسان یہ نہیں کہہ سکتا کہ صرف دل کے راستے سے میں جاؤں گا, صرف جو ہے میں دل کے راستے سے جاؤں گا. انسان, اور قرآن مجید میں دل کا راستہ بھی ہے. کون ہے مومنین؟ جب وہ قرآن کی آیتیں سن تلیت علیہم آیاتنا وجلت قلوبہم, جب قرآن کی آیتیں پڑھی جاتی ہے تو ان کے دل جو ہے نا وہ خشیت میں آ جاتے ہیں. یہ دل کا راستہ ہے, ایمان دل کا راستہ ہے. لیکن ساتھ میں یہ نہیں ہے کہ ایک انسان یہ کہے کہ عقل کے راستے کو چھوڑ کے صرف دل کا راستہ. ان دونوں کی ضرورت ہے. جہاں دلیل کی ضرورت ہے وہاں دلیل, جہاں پہ ایموشنز کی ضرورت ہے وہاں ایموشنز. اب میں اپنی اصلی بات کی طرف آ رہا ہوں. دیکھیں شہید مطہری نے ایک بہت اچھی کتاب لکھی ہے, اس کا نام پتہ ہے کیا ہے؟ شور و شعور حسینی. سبحان اللہ, شور و شعور حسینی کیا مطلب؟ شعور یعنی عقل, شور یعنی احساسات, شور یعنی جذبہ, شور یعنی جوش. ہم لوگ جب ماتم کرتے ہیں جوش ہے, عزاداری کرتے ہیں جوش دکھاتے ہیں اپنا, روتے ہیں گریہ وزاری کرتے ہیں, یہ اندر سے شور ہے ایک دل میں. جب بھی ہم لوگ مصیبتیں سنتے ہیں ہماری حالت جو ہے وہ بدل جاتی ہے, ماتم کرتے ہیں, یہ ساری چیزیں جو ہے وہ شور ہے. شور یعنی جذبہ, شور یعنی جوش. کربلا جذبے کا نام ہے, کربلا شور کا نام ہے, لیکن صرف ہم اس جذبے تک محدود نہ ہو جائیں. کربلا نے جو ہمیں درس دیا ہے اس کو نہ بھول جائیں. یعنی کربلا میں ہم کو عقل کا استعمال بھی نظر آتا ہے. وہ کس طریقے سے, میں تھوڑا سا بھی بیان کروں گا. دیکھیں اگر ایک انسان, آج کل بہت ساری ہوائیں چلی ہے, خاص کر کے ویسٹ کی طرف آپ دار اسلام چلے جائیں, لندن چلے جائیں, وہاں پہ چھوٹی چھوٹی باتوں پہ اشکال ہوتا ہے. ماتم کیوں کرتے ہیں؟ اشکال ہوتا ہے, ماتم کی کیا ضرورت ہے, نیاز کی کیا ضرورت ہے, ٹھیک ہے, مجلس کی کیا ضرورت ہے, رو لیا جائے, یہ ساری چیزیں. لیکن انسان کبھی بھی ابا عبداللہ کے بارے میں یہ نہ سوچے کہ کچھ باتیں کر لے گا اور اس کی گرفت نہیں ہوگی. ابا عبداللہ کا پورا حساب الگ ہے. بولتے وقت, لکھتے وقت بہت ضروری ہے کہ انسان احتیاط کرے. البتہ انسان شور میں اتنا آگے نہ چلا جائے, جوش میں اتنا آگے نہ چلا جائے کہ وہ شور کو پیچھے رکھ دے. ایک زمانے میں کیا ہوتا تھا, کیا ہوتا تھا بر صغیر میں, زلجنا کے سامنے امام حسین کے نام کی قربانی کرتے تھے اور اس قربانی کا خون نیاز کے طور پہ لیتے تھے, اپنے بدن پہ لگاتے تھے. کچھ لوگ تو اس کو جو شفا کی نیت سے, خون حرام ہے, یہاں عقل کی ضرورت ہے. جوش میں انسان اتنا آگے نہ چلا جائے کہ پھر خرافات تک پہنچ جائے, عقل میں انسان اتنا آگے نہ چلا جائے کہ پھر انسان ابا عبداللہ الحسین کی قربانی کا جو جوش دکھانا ہے اس جوش میں پیچھے رہ جائے. یہ دونوں کو ساتھ میں لے کے چلنا ہے. اور یہ کتاب جو ہے وہ سب سے بڑا درس. میں کچھ ایگزامپل دوں گا تاکہ آپ کو جو ہے نا ان ایگزامپل سے, ان مثالوں کے ذریعے بہت واضح بات ہو جائے گی. دیکھیں کچھ علماء تھے, علم کیا ہے؟ عقل کا راستہ. علم سے انسان کیسے علم حاصل کرتا ہے؟ عقل کے ذریعے.
لیکن اگر عقل کے ساتھ شعور نہ ہو، جذبہ نہ ہو، تو پھر ادھوری ہے یہ چیز. کربلا میں عاشورہ کے دن دنیا کا سب سے بڑا جلوس، سب سے بڑا جلوس کربلا میں عاشور کے دن طویریج کا جلوس ہوتا ہے. آپ نے کبھی سنا ہے طویریج؟ ہر عاشور کے دن کربلا کے بازو میں کچھ کلومیٹر پہ ایک چھوٹا سا گاؤں ہے، اس کا نام ہے الہندیہ. وہاں کے رہنے والے لوگ آتے ہیں اور وہ لوگ دوڑ کے ابا عبداللہ الحسین کے حرم میں جا ہرولا کر کے. ہرولا کیا؟ ہرولا یعنی دوڑتے بھی ہیں ماتم بھی کرتے ہیں، دوڑتے بھی ہیں ماتم کرتے، سینوں سر کو پیٹتے ہوئے حرم میں داخل ہوتے. پتہ ہے ہزاروں کی تعداد میں وہ لوگ آتے ہیں ہر عاشور کے دن. اچھا، یہ طویریج جو ہے، طویریج اصل میں انگلش سے لیا گیا ہے. جب انگلینڈ کی جو ہے وہ آرمی وہاں پہ تھی، ایک راستہ تھا وہاں پہ، وہاں پہ دو راستے ملتے تھے، ٹو وے ریچ، ٹو وے ریچ، جہاں پہ دو راستے ملتے تھے. ان لوگوں نے عربک میں کر دیا توے ریچ. دیکھیں کیسے الفاظ کیسے بدلتے جاتے ہیں. ٹو وے ریچ کو ان لوگوں نے توے ریچ کر دیا. آج تک اس کا نام توے ریچ کے نام سے مشہور ہے. یہ جو جلوس ہے، ایک دفعہ کی بات ہے، ہمارے بہت بڑے عالم کہ جن کا نام تھا سید بحر العلوم، سید بحر العلوم کے نام سے آپ کو پتہ چل جائے گا کتنے بڑے عالم تھے. نام پہ آپ نے غور نہیں کیا، بحر العلوم، علوم کا دریا، علوم کا دریا. وہ ایک بار جاتے ہیں عاشور کے دن، کربلا میں ہوتے ہیں اور یہ جلوس آنا شروع ہوتا ہے، سب لوگ دوڑ کے آ رہے ہیں. پہلے خیام میں جاتے ہیں، خیمہ گاہ حسینی میں، وہاں سے پرسا دے کے امام حسین کے حرم میں، اور پھر وہاں سے حضرت عباس کے حرم میں. آپ لائیو میں دیکھیے گا، اور خدا ہم سب کو اس جلوس کے ساتھ شرکت کی توفیق نصیب کرے. سید بحر العلوم کربلا میں موجود ہیں، اچانک یہ جلوس وہاں سے گزر رہا ہے، اور جیسے ہی یہ جلوس گزرتا ہے، شاگرد لوگ دیکھتے ہیں کہ ان کو پتہ نہیں کیا ہوا. انہوں نے اپنے امامے کو رکھا نیچے، اپنے ابا کو اتارا، اور ننگے پاؤں، چپل بھی نہیں ہے پیروں میں، اور ان جلوس میں شامل ہو کے دوڑ کے سروسینہ پیٹتے ہوئے امام حسین کے حرم میں گئے. معمول نہیں تھا، ایسا دیکھا نہیں جاتا تھا. جب عاشورہ کے دن کی زیارت کر کے واپس نجف آئے، تو شاگردوں میں سے کسی نے، ایک نے ہمت کر کے کہا، آغا آپ اتنے بڑے عالم، دیکھیں عقل کا راستہ، عقل کے ساتھ اگر شعور مل جائے یہ کمال کی بات ہے. آپ اتنے بڑے عالم ہیں، کبھی بھی آپ کو نہیں دیکھا ہے کہ آپ نے ایسے ماتم کیا ہو، کبھی بھی ہم نے نہیں دیکھا کہ آپ ایسے سر و سینے کو پیٹتے ہوئے، ننگے پیر سر کو جو ہے وہ امامہ رکھ کے آپ ایسے جا رہے تھے ان لوگوں کے ساتھ، عزاداروں کے ساتھ. کہنے کا مطلب یہ تھا کہ یہ لوگ تو صرف شعور والے ہیں، یہ لوگ تو صرف جذبے والے ہیں، یہ لوگ تو صرف جو ہے وہ جوش والے ہیں، آپ ان لوگوں کے ساتھ ہو گئے. انہوں نے کہا میں کیا کرتا، میں نے اس جلوس میں زمانے کے امام کو دیکھا، میں نے اپنی آنکھوں سے زمانے کے امام کو دیکھا کہ سر پہ امامہ نہیں ہے، پاؤں میں جو ہے وہ نالین نہیں ہے، سر و سینہ پیٹتے ہوئے فرزند زہرا ابد واللہ یا زہرا ما ننسا حسینہ یہ نعرہ لگاتے ہوئے جا رہا ہے. میں کیسے رہ سکتا ہوں جب زمانے کے امام کو میں اس حالت میں دیکھتا ہوں. اچھا، یہ جتنے نعرے آپ دیکھتے ہیں نا، ابد واللہ یا زہرا ما ننسا حسینہ یا ویل العباس، یہ سارے اس جلوس کے نعرے ہیں، طویریج کے جلوس کے نعرے ہیں. یا عباس جب الماء لسکین، اے عباس اٹھو اور سکینہ کے لیے پانی لے کے آؤ، یہ اس جلوس کا نعرہ ہے. دیکھیں عقل کے ساتھ جب شور مل جاتا ہے، جوش مل جاتا ہے، تو سید بحر العلوم بن جاتا ہے. اور ایک آپ کو اور داستان سناؤں، یہ داستان سنیے آپ. جب شعور کے ساتھ عقل ملتی ہے تب کیا ہوتا ہے، جب شعور کے ساتھ عقل کے ساتھ جوش مل جاتا ہے تو سید بحر العلوم بن جاتا ہے، اور جب جوش کے ساتھ عقل مل جاتی ہے تب کیا ہوتا ہے. اصفہان میں
ایک گاؤں تھا اس کا نام تھا گنداب ابھی بھی وہ گاؤں ہے گاؤں کہیں گیا نہیں ہے ابھی بھی ہے وہاں پہ ایک بہت بڑا گنڈا رہتا تھا گنڈا یعنی کیسا گنڈا پورے لوگ اس کے نام سے جو ہے تھراتے تھے لیکن افسوس کے ساتھ نام اس کا علی تھا علی گندابی اچھا اس کی ایک بری عادت یہ بھی تھی کہ وہ شراب بھی پیتا تھا العیاذ باللہ ٹھیک ہے جب ایک دن وہ گاؤں کے دروازے کے پاس اپنے دوستوں کے ساتھ جو ہے وہ پارٹی کر رہا تھا آج کے زمانے میں پارٹی کر رہا تھا اچانک ایک شخص آیا رات کے سناٹے میں کیونکہ گاؤں کا دروازہ بند ہو گیا تھا جب دروازے پہ کوئی آیا دستک دی کہا کون ہے تو میرا نام شیخ حسن ہے مجھے نہیں جانتے کہاں جانتا ہوں کہاں تھے آدھی رات کو آ رہے ہو کہا علی گندابی پتہ نہیں ہے محرم کی پہلی رات ہے چاند نظر آ گیا ہے میں باجو والے گاؤں میں گیا تھا مجلس پڑھنے کے لیے تھوڑی دیر ہو گئی ابھی آیا ہوں فوراً دروازہ کھولتا ہے دروازہ کھول کے کہتا ہے کیا کہا آپ نے آج محرم کی پہلی رات ہو گئی ہے علی گندا بھی کہہ رہا ہے کہا ہاں پہلی رات ہو گئی تو کہتا ہے کہ کیوں نہ ایک مجلس یہاں بھی ہو جائے کیوں نہ ایک مجلس یہاں بھی ہو جائے دیکھیں شور جذبہ جوش امام حسین کے لیے بہت ضروری ہے شیخ حسن نے کہا مجھے کوئی پرابلم نہیں مجلس پڑھ سکتا ہوں لیکن کہاں ممبر کہاں ہے ممبر کے اوپر مجلس پڑھی جاتی ہے یہ علی گندا بھی کہتا ہے کہ میں خود جو ہے وہ جھکتا ہوں میری پیٹھ پہ بیٹھ جاؤ میں جھکتا ہوں میری پیٹھ پہ بیٹھ جاؤ سمجھو ممبر پہ بیٹھے ہو اب شیخ حسن منع تو نہیں کر سکتے نا منع نہیں کر سکتے شیخ حسن اس کی پیٹھ کے اوپر بیٹھتے ہیں شروع کرتے ہیں خطبہ اور کچھ مصائب پڑھنا علی گندا بھی نیچے سے آواز دے کے کہتا ہے شیخ حسن ادھر ادھر مت جاؤ سیدھے عباس کے حرم میں پہنچ جاؤ مجھے عباس کے مصائب سننے ہیں سیدھے عباس کے حرم میں جاؤ مجھے ادھر ادھر کی باتیں نہیں سننا ہے شیخ حسن نے ابو الفضل العباس کے مصائب پڑھنا شروع کیا علی گندا بھی جوش میں تھا ولولے میں تھا اتنا زیادہ روتا ہے اتنا زیادہ روتا ہے کہ پھر وہ اس طریقے سے بیٹھ نہیں پاتا ہے اور جلدی سے شیخ حسن نے مصائب تمام کیے اور اپنے گھر چلے گئے گھر جانے سے پہلے علی گندا بھی سے کہا علی تو اتنا بڑا عزادار ہے تو اتنا بڑا عزادار ہے تو اتنے اچھے سے روتا ہے اتنے اچھے سے عزاداری کر رہا ہے یہ عزاداری نے تجھے کیا دیا اس عزاداری سے تو نے کیا لیا ہے ابھی بھی تو اپنی ان عادتوں کے اوپر اڑا رہے گا ابھی بھی تو شراب پیتا رہے گا ابھی بھی تو لوگوں کو پریشان کرتا رہے گا کیوں توبہ نہیں کر لیتا ہے علی گندا بھی کچھ جواب نہیں دیتا ہے کچھ جواب نہیں دیتا ہے صرف آنکھوں میں آنسو ہیں آنکھوں میں آنسو ہیں شیخ حسن سمجھ گئے کہ اس نے توبہ کر لیے اس نے توبہ کر لیے دوسرے دن جاتا ہے علی کے پاس اس کے گھر پہ پوچھا کہاں ہے علی میں نے دیکھا بہت رو رہا تھا علی اور مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ اس نے توبہ کر لیے گھر والوں نے بتایا کہ کل رات علی آیا تھوڑے سے کپڑے لیے میں نے پوچھا کہاں جا رہے ہو کہا کربلا جا رہا ہوں میں کربلا جا رہا ہوں اچھا آپ اس علی گندا بھی کو دیکھیے جوش تھا نا جوش تھا شعور تھا سوچا عقل سے سوچا آپ کو پتا ہے اس کی قبر کہاں ہے سبحان اللہ دیکھیں جب جوش کے ساتھ شعور کے ساتھ شعور مل جاتا ہے جوش کے ساتھ عقل کام کرنے لگتی ہے تب انسان حسین کے راستے کو سمجھ سکتا ہے تب حسین کے راستے کو سمجھ سکتا ہے علی گندا بھی جاتا ہے اس وقت کے بہت بڑے مرجع تقلید سید شیرازی تھے اس وقت وہاں پہ نجف میں ان کا شاگرد بنتا ہے ان کا خادم بنتا ہے اور ہر وقت پہلی صف میں آغائے مرزا کے پیچھے ہر وقت آغائے مرزا کے پیچھے نماز حرم میں امام علی کے حرم میں وہاں نماز پڑھتا تھا ہدایت مل گئی تھی ایک دن پتہ ہے کیا ہوا کسی نے آ کے خبر دی آغا کو مغرب سے پہلے آغا آ گئے تھے کہ آغا آج کسی کا انتقال ہو گیا ہے قبر تیار ہے کہاں قبر بنی تھی
جہاں پہ لوگ آتے تھے امام علی کے حرم میں زری تک آتے تھے وہاں قبر تیار تھی. آغا میت کو لے کے آئیں گے مغرب عشاء کے بعد اب نماز جنازہ پڑھا دینا. آغا نے کہا کوئی بات نہیں. مغرب کی نماز جیسی ختم ہوئی دوبارہ کسی نے خبر دی کہ آغا جس آدمی کا انتقال ہو گیا تھا اس کو جو ہے وہ کوما میں چلا گیا تھا, وہ مرا نہیں تھا, اس کو تھوڑا پش کیا اس کی چھاتی پہ اس کے سینے پہ اس کی روح واپس آ گئی ہے, وہ واپس زندہ ہو گیا ہے, حقیقت میں تو مرا بھی نہیں تھا. اب کیا کرے اس قبر کا؟ علی سن رہا ہے, علی سن رہا ہے, سجدے میں جا کے کہتا ہے کہ خدا ہے اتنی اچھی جگہ کس کو ملے گی, اتنی اچھی جگہ کس کو ملے گی, بہت گنہگار ہوں میں خدا, لیکن توبہ سچی کر لی ہے, توبہ سچی کر لی, خدا مجھے علی کے حرم میں قبر چاہیے. روتے روتے دعا کرتا اس کی روح پرواز ہو جاتی ہے. اور جو قبر تیار کی گئی تھی جہاں آج تک زوار امیر المومنین کی زیارت کرنے جاتے ہیں تو قدموں میں جو ہے اس کی قبر آتی. آپ نے دیکھا اگر جذبے کے ساتھ جوش کے ساتھ شعور بھی ہو تو انسان علی گندا بھی بن جاتا ہے. بس مجلس تمام کر رہا ہوں. یہ تو آج کے زمانے کی مثال تھی, میں آپ کو لے جاتا ہوں اس زمانے میں. حسین ابن علی کو سب سے پہلے خط کس نے لکھا؟ سلیمان ابن سورت خزائی نے. بہت بڑے عالم تھے, بہت بڑے فقہا میں سے تھے کوفہ میں. کیا کربلا میں توفیق ملی ساتھ دینے کی؟ جوش نہیں تھا, شور نہیں تھا, صرف علم تھا, صرف عقل تھی. بعد میں پھر توابین میں شامل ہوئے, توابین کا جو پورا لشکر تھا آپ نے دیکھا ہوگا, لیکن امام حسین کے ساتھ اصحاب حسین میں شامل نہیں ہو سکے. کیوں؟ صرف اور صرف علم اور عقل تھی, جوش نہیں تھا. اور ایک آدمی تھا کربلا میں, صرف جوش تھا عقل نہیں تھی, صرف جوش تھا, وہ بھی کام نہیں آیا. وہ کون تھا؟ وہ تھا عمر سعد. جوش تھا صرف, عقل نہیں تھی, عقل سے کام نہیں لیا اس نے. جوش کس چیز کا تھا؟ حکومت رائے کا, لالچ کا جوش تھا, لالچ کا جوش. صرف جوش ہے تو عمر سعد بن جاتا آدمی, صرف عقل ہے تو سلیمان ابن سورت خزائی بن کے رہ جاتا ہے. لیکن اگر عقل اور جوش دونوں ساتھ میں مل جائے تب حر علیہ السلام بن جاتا ہے. حر نے کیا کمال کر کے دکھایا. حر کے پاس, حر نے جو ہے نا دیکھا شب عاشور, العطش, العطش کی آواز بلند ہے, مجلس تمام, العطش کی آواز بلند ہے, حر کا جوش جاگ اٹھا, حر کا جوش جاگ اٹھا. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ حسین کے چھوٹے چھوٹے بچے اور العطش العطش کی آوازیں بلند کر رہے ہوں؟ میں نے ہی تو حسین کا راستہ روکا تھا نا, جوش, میں نے ہی تو حسین کا راستہ روکا تھا. سوچتا ہے, عقل سے کام لیتا ہے. جب لڑکا پوچھتا ہے کہ بابا میں آپ کی کیا حالت دیکھ رہا ہوں, تو اتنا بڑا جملہ کہا جو دنیا کے سارے عاقلوں کے لیے ایک عبرت بن گیا, میں اپنے آپ کو جہنم اور جنت کے درمیان میں دیکھ رہا ہوں. دیکھیں کربلا جوش اور عقل کا مکسنگ ہے, جہاں پہ جوش اور عقل مل جاتے ہیں وہاں پہ کربلا وجود میں آتی. عزادارو کربلا ہمیں حر بناتی ہے. عاشورہ اگر ہمیں حر نہ بنا سکے, عاشورہ ہمیں قرآن سے نزدیک نہ کر سکے, عاشورہ ہمیں نماز والا نہ بنا, عاشورہ ہمیں علی گندا بھی نہ بنا سکے, کربلا ہمیں سید بحر العلوم نہ بنا سکے, تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم صحیح سے کربلا نہیں سمجھیں. حسین کی پیاس کو جب اس نے دیکھا حر نے, چھوٹے چھوٹے بچوں کی پیاس کو جب دیکھا حر نے, جوش بھی کام سے لیا, جوش کا بھی کام لیا, عقل کا بھی کام لیا, آ گیا حسین کی طرف. اور حسین کی پیاس بھی عجیب ہے عزادارو, حسین کی پیاس. بس آج مجھے مصائب میں یہ پڑھنا ہے, شیخ جعفر کاشف الغطاء رحمت اللہ علیہ, بہت بڑے عالم ہیں,
وہ کہتے ہیں کہ حسین کی پیاس کا اثر حسین کے بدن میں چار جگہ پہ ہوا. اجرکم اللہ, آپ کی آواز بلند ہو گئی. شیخ جعفر کاشف الغطا, اتنے بڑے عالم, وہ کہتے ہیں کہ حسین کو عاشور کے دن پیاس کا اثر چار جگہ پہ ہوا. سب سے پہلا اثر حسین کی آنکھوں پر ہوا. کیا اثر ہوا؟ وہ کہتے ہیں کہ عاشور کے دن حسین کو آسمان نظر نہیں آ رہا تھا. اللہ اکبر, اتنی پیاس کی شدت تھی کہ حسین کو آسمان دھندلا نظر آ رہا تھا. دوسرا اثر حسین کے ہوٹھوں پر ہوا. زیارت ناحیہ میں بھی ہے نا, سلام ہو شہید پر پیاس سے جس کے ہوٹ خشک ہو چکے تھے. جب انسان کو پیاس لگتی ہے نا, اللہ اکبر, جب ہم لوگ روزہ رکھتے ہیں, خاص کر کے ان شہروں میں جہاں روزے لمبے ہوتے ہیں, انسان کے ہوٹ سوکھ جاتے ہیں, اور جب پیاس حد سے بڑھ جاتی ہے تو ہوٹ میں زخم شروع ہو جاتے ہیں. سلام ہو شہید پر. دوسرا اثر پیاس کا حسین کے ہوٹوں پر ہوا. حسین کے ہوٹ خشک ہو چکے تھے اور زخم ہو گیا تھا. تیسرا اثر حسین کا, حسین کی پیاس کا, حسین کی زبان پر ہوا. اللہ اکبر, علی اکبر جب آتے میدان سے آ کے کہتے, بابا العطش قتلنی, بابا پیاس مارے ڈالتی. ایک مرتبہ حسین کہتے, بیٹا جوان بیٹا آیا تھا نا, کہا بیٹا میرے پاس ابھی پانی تو نہیں, ایک کام کر لو, اپنی زبان کو میری زبان پہ رکھ کے دیکھو, ہو سکتا ہے تھوڑا سکون ملے. جیسے ہی علی اکبر نے اپنی زبان حسین کی زبان پہ رکھی, فوراً کھینچ کے کہتے, بابا آپ تو مجھ سے بھی زیادہ پیاسے. اور چوتھا اثر حسین کا, حسین کی پیاس کا, حسین کے جگر کے اوپر ہوا. جب پیاس حد سے زیادہ بڑھ جاتی ہے تو ایسا لگتا ہے جیسے سینے میں آگ لگ رہی ہے. عزادارو, اسی وجہ سے جب زلجنا حسین کے خون سے اپنے سر کو رنگین کر کے آتا ہے نا, تو سکینہ نے ایک سوال کیا, اے زلجنا مجھے پتا چل گیا میرا باپ شہید ہو گیا, لیکن کیا میرے باپ کو پانی دیا تھا یا نہیں دیا تھا؟ عزادارو, ایک سوال کر کے مجلس تمام کرتا ہوں. حسین کے جو 57 ورس کے تھے ان کی پیاس کا یہ عالم تھا, ارے 4 سال کی سکینہ کا عالم کیا ہوگا؟ ارے شمر پانی دکھا دکھا کے, ارے زمین میں پھینک دیتا تھا, چھوٹی چھوٹی بچیاں آواز دیتی تھی, ہائے پیاس, ہائے پیاس. لعنت اللہ علی القوم الظالمین, سیعلم الذین ظلموا ای منقلب ينقلب. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. ماتم حسین. Thank you.
Chandizara kata,
Oh.
Oh,
As-salamu alayka ya Abdullah. As-salamu alayka ya ibn Rasulullah. As-salamu alayka ya ibn Amir al-Mu'minin wa ibn Sayyid al-Wasiyyin. As-salamu alayka ya ibn Fatima al-Zahra, Sayyidat al-Nisa al-Alamin. As-salamu alayka ya ibn Khadija al-Kubra, Umm al-Mu'minin wa al-Mu'minat. As-salamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh. As-salamu alayka ya Mawla ya Ghareeb al-Ghurba. As-salamu alayka ya Mawla ya Mu'in al-Zufa'i wal-Fukra. As-salamu alayka ya Shams al-Shamus wa Nisa Nafuz ayyuhal Madfoon Mirzidus. As-salamu alayka ya Sultan al-Arabi wal-Ajam. Ya Abul Hasan ya Ali ibn Musa ayyuhal Riza. As-salamu alayka ya Ukhti Fatima Masuma wa rahmatullahi wa barakatuh. As-salamu alayka ya Mawla ya Sahib al-Asri wa Zaman. الامان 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 من فتن الزمان السلام عليك يا شريك القرآن السلام عليك يا خليفة الرحمن السلام عليك يا إمام الإنس والجان عجل الله تعالى فرجك وسهل الله تعالى مخرجك وظهورك ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم اللهم مشکل کو سب کی حل کرو مشکل خوشحالی